أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. محترم ناظرین اکرام، میں سیدہ مصباح پانچویں کلاس کی طالبہ ہوں. آج کا میرا ویڈیو وقت کے بارے میں ہے. ہم میں سے بہت سارے لوگ وقت کی قدر نہیں کرتے. وقت اللہ تعالیٰ کی جانب سے عطا کردہ وہ عظیم تحفہ ہے جس کا انسانی زندگی کو سنوارنے اور مزین کرنے میں ایک اہم کردار ہے، اور وقت شمار اہمیت کا حامل ہے. اس اہمیت کے پیش نظر اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مختلف جگہ وقت کی قسمیں کھائیں، کہیں فرمایا والعصر اور کہیں والفجر. لیکن آج کی امت کا جائزہ لینے میں بڑا صدمہ ہوتا ہے کہ اکثر لوگ ان کے اوقات کو یوں ہی ضائع کرنے میں لگے ہوئے ہیں، انہیں احساس تک نہیں، حالانکہ وقت اس وقت قیمتی اور کارآمد بن جائے گا جبکہ اس کا صحیح استعمال کیا جائے، ورنہ یہی وقت دو دھاری تلوار بن جاتی ہے، ہر غلط استعمال کرنے والے کو کاٹ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیتی ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہت سارے لوگ دو چیزوں میں غافل رہتے ہیں، صحت، فراغت یعنی خالی وقت. اسی وجہ سے تو علماء اکرام نے فرمایا، وقت ہی اصل زندگی ہے، اس کا صحیح استعمال کر کے اسے اس طرح گزاریں کہ وہ آپ کو راہ راستے پر لے کر جنت کے دروازے تک پہنچا دے. اسی طرح وقت کے متعلق محشر میں سوال ہوگا کہ میں نے تمہیں جوانی دی تھی، تم نے اسے کہاں گزارا؟ اب آپ خود احتساب کر کے سوچیں کہ اس وقت ہمارے پاس کیا جواب ہوگا. لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم وقت کی قدر و قیمت کو پہچانیں اور اپنے آپ کو جہنم کے دیکھتے ہوئے گڑے سے بچا کر جنت کے نعمتوں لطف اندوز ہونے والا بنائیں. اور اس بات کو نہ بھولیں کہ وقت کی مثال ایک ربڑ جیسی ہے، اسے کھینچنے سے اس کی لمبائی بڑھ جائے گی جبکہ اسے اپنی حالت پر چھوڑ دینے سے سکڑ کر اس کی لمبائی گھٹتی چلی جائے گی. نیز وقت کا صحیح استعمال اتنی برکت کا باعث ہوگا کہ مختصر سے وقفے میں بڑے بڑے کارنامے وجود میں آ جائیں گے، اور بسا اوقات تو اتنے بڑے کارنامے رونما ہو جائیں گے. اسی لیے محاسبہ کر کے اپنی اوقات پر صحیح استعمال پر دھیان دیتے ہوئے اپنی اگلی منزل طے کرنے کی کوشش کریں. اسی لیے کہتے ہیں کہ احتساب اور وقت کا صحیح استعمال بڑا مفید اور کارآمد ثابت ہوگا، اور اپنے سبق شد اوقات پر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ کر مستقبل کو بہتر سے بہتر بنانے کی فکر کریں. آخر میں اللہ تعالیٰ سے اتنی دعا ہے میری کہ ہم سب کو وقت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اس پیغام کو ایک دوسرے تک پہنچانے کی بھی توفیق عطا فرمائیں. آمین. جزاک اللہ خیر.